बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। चीज़ें बड़ी सीरियस नौयत से आगे बढ़ रही हैं और कहीं जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को गलती सुधारने का मौका फराहम करने की भी बात हो रही है। सुओ मोटो एक्शन लेने के हवाले से भी उनको फोर्स शुरू कर दिया गया। और यही नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अंदरूनी लड़ाई है वो भी चौको चौराहों पर आ गई है। और इस मौके पर मेरे ख्याल है ये बेवकूफ़ी की अपनी इंतहा होगी कि जिस बना पर कोई अपना मुंह बंद करने के लिए राजी नहीं है। यानी लॉन्ड्री भरे बाजार के अंदर ये लोग धोने की कोशिश कर रहे हैं। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। 2 जजेस से मुतल्लिक इतलात हैं कि उनका नाम ECL में डालने की बात हो रही है और वो जाना कहाँ चाह रहे हैं उसकी कुछ तफसील है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक एक बड़ी शानदार खबर है और ख़बर देने वालों ने खबर निकाली है। उसकी डिटेल्स भी मैंने व्लॉग के आखिर में आपके साथ शेयर करूँगा। तो रिक्वेस्ट वीडियो मुकम्मल देखेगा, चैनल देख लो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका आने वाले वक्त में रब्ता रहे। रही बात मेरी कि मैं सफ़र में हूँ, तो सफ़र में इस वक्त हम ज़रा जा रहे हैं जनावाला, वहाँ की पोजीशन देख रहे हैं जहाँ नवाब शेर वसीर साहब है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भगोड़े, और तलाल चौधरी साहब हैं जिन्होंने अपनी नेशनल असम्बली की सीट कुर्बान करके अपने वालिद और एक और दोस्त को सूबाई असम्बली की नशिस्तें दिलवाई हैं। तो अभी हम उसकी तरफ जा रहे हैं, लेकिन रास्ते में जब मेरे पास टाइम हुआ मैं आपके साथ ये सारी चीज़ें शेयर ज़रूर करूँगा। सबसे पहले जी 2 जजेस जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया था ना, एक तो जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब और जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, उन 2 जजेस से मुतल्लिक 2 मुख्तलिफ खबरें चल रही हैं जी। और ख़बरें अथेंटिक सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं उनसे चल रही हैं, तो इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। क्योंकि ये अगर ख़बर सिर्फ उस पैराए पे होती कि जर्नल कोई ख़बर थी तो मैं कभी भी आपके साथ ऐसी खबर शेयर नहीं करता। जैसे एजाजुल एहसन साहब मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं जी और ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते हैं, और इस सिलसिले में एम्बेसी में अप्लाई भी किया जा रहा है। 22-23 दिन का उधर प्रोसेस है, वीज़ा अप्लाई किया हुआ है। और दूसरे जैसे मज़हर अली अकबर नकवी साहब, उनकी भी इंटेंशन है कि कुछ वीक्स के लिए ज़रा बाहर जाया जाए। तो ख़बर ये कि उनका नाम ECL में डालने की खबरें हैं कि इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर एक्टिव हो गया है एक ख़ास हिस्सा रियासत का कि इनके नाम ECL के डाले जाए। और ये भी कहा जा रहा है कि इन दोनों के सिलसिले में नैब को एक्टिव करेंगे। तारी बात है ECL में डालने के कोई लॉजिक्स तो देने हैं ना, कोई सर्टन चीज़ें तो देनी है। ऐसे थोड़ी ECL के अंदर डाला, स्टॉप लिस्ट पे तो डाला जा सकता है, ये सवाबदीद है वफाकी हुकूमत की, लेकिन ECL में डालने के लिए डेफिनेटली अदालत के कुछ वो चीज़ें हैं। तो बहरहाल वो जो कह रहे हैं दुम दबा के भाग रहे हैं, जूतियाँ छोड़ के भाग रहे हैं, मरीम नवाज साहब के मुतालबात सारे जो पूरे हुए उसको वो ऑन भी करती हुई नज़र आ रही हैं। तो ये खबरें हैं। दूसरी बड़ी खबर है वो है 9 मई के हवाले से, जिना हाउस पर हमले के हवाले से। और उससे रिलेटेड खबर ये कि 9 मई के जो कैसे हो, ये खबर बाकायदा बाहर दी गई है जी, ये भी मैं आपको बता दूं। ये मैं नहीं कह रहा कि मेरे ज़राए ने दिए, नहीं, ये खबर बाहर बाकायदा दी गई है कि इसको कहें। और वो खबर ये है कि 9 मई के केसेस जो मिलिट्री कोर्ट के पास थे ना, 9 मई के हवाले से 103 अफराद थे जिनका जो सिविलियन है जिनका केस चल रहा है। और ख़बर दी गई कि उनमें से 90% जो है ना केसेस में ये मुश्तबा अफराद फौजी तसीबात पर हमलों में मुलव्वस पाए गए हैं। 90%, यानी आप ये कह लें कि 103 में से 90% आप 90-92 अफराद कह लें, यानी 90-92 अफराद का ट्रायल मुकम्मल हो चुका है, ये कहा गया है। ठीक है, और इन 103 अफराद का ट्रायल मुकम्मल हो चुका है, यानी 90 अफराद को सज़ा मिल सकती है और सिर्फ फैसला सुनाना बाकी रह गया। और फैसले पे कदगन है सुप्रीम कोर्ट की कि सुप्रीम कोर्ट ने इन मिलिट्री कोर्ट्स को ये कहा था कि आप ट्रायल जारी रख सकते हैं लेकिन फैसला नहीं सुना सकते। फैसला सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद जो बेंच है 5 रुकनी, उसके फैसले के बाद ही होगा। तो अब जब ट्रायल मुकम्मल हो चुका है, जब जारी बात है ट्रायल मुकम्मल हो चुका है, तो फिर फर्दर जुर्म या कन्विक्शन होनी है। जब कन्विक्शन होनी है तो फर्दर जुर्म तो हो गई होगी, अब कन्विक्शन होनी है और वो फैसला देना है, तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में जाना है। तो इसका मतलब है कि अब जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं वो GHQ की जो जैक ब्रांच है लीगल मामला को वही देखती है, अब वो सुप्रीम कोर्ट से रब्ता करेगी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था ट्रायल जारी रखे। तो अब सुप्रीम कोर्ट से इजाज़त ली जाएगी कि फ़ैसला कब सुनाना है। तो ये खबर बाकायदा बताई गई कि जो 103 अफराद हैं वो बिल्कुल अप टू द मार्क है, ठीक है, जिनको सज़ा होनी ही होनी है। हाँ, ये है कि इस सज़ा को मिलिट्री कोर्ट्स में भी दोबारा चैलेंज किया जा सकता है, उसके बाद इनको हाई कोर्ट्स के अंदर भी चैलेंज किया जाता है, फिर इनको चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी गुंजाइश मौजूद है। काजी फाइज ईसा साहब, जी हाँ, उन्होंने PTI का बल्ले का निशान वापस ले लिया, शनाख्ती वापस ले ली और जो फैसला दिया उस पर अब मुतालबात किए जा रहे हैं
کہ آپ غلطی سدھاریں. اور بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب نے یہ کہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو توبہ کرنی چاہیے. انہوں نے اس کو توبہ کرنے کا مشورہ دیا اور کہا ہے کہ فوراً سو موٹو یعنی از خود نوٹس لیں موجودہ صورتحال کا اور اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں. یعنی قاضی فائز صاحب اپنے فیصلے کے اوپر ہی نظر ثانی کریں. وہ کہتے ہیں کہ 1.5 کروڑ عوام کو آرٹیکل 17 کے تحت حقوق سے محروم کرنے کی کوئی آئینی شک موجود نہیں ہے. اعتزاز احسن صاحب کا یہ مطالبہ ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے. تو انہوں نے یہ کہا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے انتشار کا راستہ کھول دیا ہے. میرا خیال ہے اس سے زیادہ عزت افزائی کوئی نہیں ہو سکتی. اور نظر ثانی کی دیگر لوگ بھی اپیل کر رہے ہیں نا. ہوتا نہیں ہوتا اٹس اندر تھنگ, مگر پکچر کے دونوں رخ تو آپ کو بتانے ہیں نا. وہ بھی نفس مطمئنہ بن کے رات کو نہ سوئے, ان کو بھی اندازہ ہو کہ انہوں نے کیا کیا. تو یہ چیز ہے. مگر ادھر پاکستان تحریک انصاف کے جہاں ریاست ان کے خلاف, جہاں عدالت ان کے خلاف, جہاں ادارے ان کے خلاف, جہاں الیکشن کمیشن, جہاں یہ دیگر تمام چیزیں چل رہی ہیں, اس دوران پاکستان تحریک انصاف کی جو لڑائی ہے نا وہ چوک و چوراہوں پر آ گئی ہے. اور ایسے وقت میں جب سب کو اکٹھا ہو کر چل رہا ہے, یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہے, اس وقت یہ لڑائی باہر آئی ہے. اور خطرناک چیز یہ ہے کہ کل رؤوف حسن صاحب نے ایک پروگرام میں کہا شیر افضل مروت صاحب سے متعلق کہ شک ڈالا کہ عمران خان سے تو پہلے یہ تو پوچھ لے کہ ابھی ان کی ملاقات ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے, وہ ایسے ہی آ کے بولتے رہتے ہیں. تو خطرناک چیز ڈالی, انہوں نے شک ڈالا اور یہ بھی کہا کہ جو وہ باتیں کرتے ہیں وہ پارٹی پالیسی نہیں ہے. یعنی مکمل طور پر ڈسون کیا شیر افضل مروت کو, سینئر نائب صدر کو, کہ وہ ایک بندے کے پاس عہدہ بھی نہیں ہے کہ وہ سینئر نائب صدر بھی ہے. تو بات انہوں نے کی تھی شیر افضل صاحب متعلق. شیر افضل صاحب لاکھ پڑھے لکھے سے ہی, مگر ڈونٹ فورگیٹ کہ وہ پٹھان بھی ہیں, کہ وہ اخروٹ قسم کا ان کا ذہن ہے, ان کی گفتگو بھی ایسی ہے. انہوں نے ان چیزوں کو نہیں دیکھنا. کسی جگہ پہ جذباتیت میرے کو تو بہت بہترین لگتی ہے ان کی باتیں. تو وہ ویسے بھی آج کل آپ کو پتا ہے ان کی تگڑی تگڑی میٹنگ چل رہی ہیں, کارنر میٹنگ سندھ میں چل رہی ہیں, لائنیں لگا کے لوگ آ رہے ہیں ان سے ملنے کے لیے. اور اتنا بڑا الزام وہ کیسے ہضم کر سکتے ہیں. تو انہوں نے کل میرپور خاص میں رات 3 بجے, آج صبح 3 بجے کارنر میٹنگ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھائی الزام میرے پہ لگایا. تو انہوں نے کہا رؤوف حسن کو کہا ہے کہ رؤوف حسن تم اپنی بکواس بند کرو. یہ پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات کو کہہ رہے ہیں سینئر نائب صدر. دیکھیں چوکوں پہ آ گئی نا بات. انہوں نے کہا تم اپنی بکواس بند کرو ورنہ میرا صبر اور برداشت اتنا نہیں ہے. اور یہ بھی انہوں نے باور کر دی کہ میں پوری پی ٹی آئی کو بولتا ہوں کہ میری عزت سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے. انہوں نے کہا رؤوف حسن انہی کارکنوں, جو میرپور خاص میں ان کے سامنے بڑا مجمع تھا جی, انہوں نے کہا انہی کارکنوں کے ذریعے تمہارے منہ پر کالک ملواؤں گا. اور یہ بھی بولا انہوں نے کہا رؤوف حسن نواز شریف کا پرنسپل سیکرٹری اور حاضر اس وقت جو منسٹر ہے فواد حسن فواد صاحب, جی ہاں, انہوں نے کہا ان کا بھائی ہے, ذاتی بھائی ہے, سگا بھائی ہے. اور یہ رؤوف حسن دراصل اپنے بھائی کے لیے کام کر رہا ہے. اسی نے امتیاز عالم صاحب جو چند مہینے پہلے تک عمران خان صاحب کو گالیاں دیتے تھے, اسی شخص نے امتیاز عالم کو ٹکٹ دلوائی پاکستان تحریک انصاف کی. اسی شخص نے JUI شیرانی کے گروپ کے ساتھ اتحاد ختم کیا. اگر وہ اتحاد ہوا ہوتا تو پاکستان تحریک انصاف شیرانی گروپ کی ٹکٹ کے ساتھ, ان کے انتخابی نشان کے ساتھ الیکشن میں جا سکتی تھی. ٹھیک ہے جی. اور اب دیکھ لیں اس وقت یہ پھڈے چل رہے ہیں جب اتحاد کی ضرورت ہے. اس سے پارٹی کو مزید نقصان ہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. ایک اور خبر میں نے کہا میں آپ کے سامنے کر دوں جی. انصار عباسی صاحب نے آج ایک اہم نقطہ اٹھایا. انہوں نے کالم دیا, آپ کو پتا بڑے خبر شناساں اور بڑے ویل کنیکٹڈ آدمی ہیں جی. اور انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر, پھر میں نے بھی کنفرم کیا جی, PTI کو بطور سیاسی جماعت ڈی لسٹ نہیں کیا گیا. الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر پاکستان تحریک انصاف ابھی بھی ایک سیاسی جماعت کے طور پر رجسٹرڈ ہے. مطلب PTI کے امیدوار اگر آزاد حیثیت میں مختلف انتخابی نشانوں کے ساتھ اگر جیت بھی گئے تو جیتنے کے بعد وہ PTI کے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. یعنی اس دوران اگر پاکستان تحریک انصاف جو ہے اپنا انٹرا پارٹی الیکشن دوبارہ کروا لے تو پھر انٹائٹل تو ہے ہو گئی نا وہ. تو آزاد امیدوار بھی پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو سکتے ہیں اور ان کی موجودگی ہوگی. اور اس سلسلے میں انہوں نے ری کنفرم کیا. انہوں نے کہا, میں سابق اٹارنی جنرل انور منصور صاحب سے اس سلسلے میں پوچھا تو انہوں نے کہا جی بالکل ایسا ہی ہے. پاکستان تحریک انصاف انرولڈ ہے الیکشن کمیشن کی جماعت, اور پارلیمان کے اندر اس کے رہنے کی واضح وجوہات موجود ہیں
کہ اس کے باوجود کہ ان کے بلے کا نشان لے لیا گیا ہے، لیکن آزاد حیثیت میں بھی ان کے جو نمائندگان کھڑے ہوں گے وہ بعد میں پاکستان تحریک انصاف جوائن کر سکتے ہیں۔ اور ویسے 3 دن کا وقت ہوتا ہے آزاد حیثیت والے شخص کو ڈکلیریشن کے بعد، 3 دن کے اندر اپنی پارٹی کی افیلیشن شو کرنی پڑتی ہے، نہیں تو وہ پھر 5 سال کے لیے آزاد ہی رہتا ہے۔ یہ اپڈیٹس تھیں، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔